क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं सियासत, सहाफ़त, अदालत, वकालत, सियाहत और इस पार्लिमान को कवर करता हूं, इसकी रिपोर्टिंग करता हूं। और बहुत कुछ ऐसा मेरी आंखों के सामने से गुजरता है कि जो आम तौर पे मीडिया रिपोर्ट नहीं करता, या उस तरह से रिपोर्ट नहीं करता, या उस तरह से बारीक बाल की खाल नहीं उतारता। तो आज मैं आपके सामने एक तरह से ना प्रेस गैलरी का मंजर पेश करूँगा। आज बहुत से दीगर वाक़यात पे नहीं जाऊँगा, सिर्फ आपके सामने असम्बली रखूँगा। असम्बली इजलास हुआ, कौमी असम्बली इजलास हुआ, सेनेट इजलास हुआ, और उसमें क्या हुआ ये आपको आंखों देखा हाल बताऊँगा। बिल्कुल टच करते हुए सीधे सीधे आ जाते हैं इस बात के ऊपर। कौमी असम्बली इजलास 40 मिनट की ताख़ीर से शुरू हुआ। PTI के 10 गिरफ्तार अरकान जो थे उनको लाया गया था प्रोडक्शन आर्डर पे। काफ़ी देर बाद लाया गया, नमाज ज़ोहर के वक्फे के बाद। तो उसके बाद उनकी स्पीकर साहब के चैम्बर में मुलाकात हुई, वो वहाँ बैठे रहे, सारा कुछ हुआ। ये वाक़यात आपके इल्म में हैं। वहाँ पे ये मुतालबा PTI की तरफ से किया जाता रहा कि इन अरकान की पूरी दास्तान ऐवान में सुनी जाए। और उन्होंने कहा कि ये पार्लिमान पे, इस पार्लिमान पे हमला हुआ है। उस रात को 9 और 10 सितंबर की दरमियानी रात को जो नकाब पोशों ने हमला किया, उसमें उन्होंने 10 अरकान कौमी असम्बली को उठाया और उसके बाद वो लेकर चलते बने। और उसके बाद बाकी बातें जो हैं वो तो हमें कुछ दो एक चीज़ें और टच करूंगा, लेकिन मेन मैं इन्हीं पे रहूँगा। 4 PTI के अरकान जो हैं उन्होंने आज के रोज़ में गुफ्तगू की पार्लिमान में, और उन्होंने अपनी दास्तान सुनाई कि उनके साथ इस पार्लिमान में और इस पार्लिमान के बाहर हुआ क्या। मलिक आमिर डोगर ने बताया कि वो बाहर जहाँ पुलिस मौजूद थी, बाहर गेट मौजूद पे थे, वहाँ पे वो बैरिस्टर गौहर साहब को लेके गए और फिर जाके पुलिस वालों से बात की कि मैं चीफ व्हिप हूँ PTI का। उन्होंने कहा कि मैंने उनको कहा कि जो अरकान आपको मतलूब हैं, जिन पे FIR में हैं, वो हम आपको देने को तैयार हैं, लेकिन आप ये बदतमीज़ी ना करें कि आपने पूरे जो है वो गेट बंद किया हुआ है, सारे अरकान को हरासा कर रहे हैं, सब कुछ। उन्होंने कहा आप जाएँ, जो हमें चाहिए होगा हम पकड़ लेंगे। उसके बाद हम बिल्कुल ये तो सारे मनाज़र उस दिन रात को भी आप लोगों को हमने भी शेयर किए थे, सब मुख्तलिफ आपके इल्म में है। आगे जाते हैं असम्बली पे। असम्बली के अंदर जो कार्रवाई हुई उसमें आगाज़ किया शेर अफजल मरवत ने। उन्होंने तकरीर लंबी की, लेकिन मैं बिल्कुल टच करते हुए जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो आपके सामने रखता हूँ। शेर अफजल मरवत ने कहा कि इस ऐवान के अंदर से जब मैं बाहर निकला तो बाहर के गेट पे जब मैं पहुँचा तो वहाँ से मैंने वारंट मांगे। पुलिस वालों ने मुझे ज़बरदस्ती नीचे उतारा, मेरी वास्कट पकड़ी और मुझे घसीटते हुए गाड़ी में ले गए। मेरी 5 कलाशन कोफें थी, मेरा असला था, ये था, तो वो भी ले गए, मेरी गाड़ी भी ले गए। वो सारी सिचुएशन जो है वो बनती रही। कहता है जब वो वहाँ पे गया रास्ते में, तो उसने कहा कि मैं इस्लामाबाद पुलिस को सैल्यूट करता हूँ, क्योंकि रास्ते में फड्डा ये पड़ गया कि हमें जो है वो नकाब पोश लेके जाएंगे नहीं, बल्कि ये बात वकास अकरम शेख ने कही। तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि हमें फिर उधर ले जाया गया, इधर थाना सेक्रेटेरिएट में ले जाया गया, फिर सिविल लाइन CTD ले गई। फिर वहाँ पे जाके जिस तरह से उसने कहा कि काला कलवट्टा किस्म का DSP, वो DSP था, कहता मैं उसकी शक्ल जानता था, इस वजह से उसके मास्क के बावजूद वो अपना चेहरा नहीं छुपा सका, मैंने उसको पहचान लिया। तो कहता उसके बाद मैंने वहाँ पे बैठे, हमारी कुछ थोड़ी सी तलखी हुई और मुझे कमरे में बंद कर दिया और पंखा भी नहीं था और वगैरह वगैरह। ने कहा उसने पिस्टल निकाल के रखा टेबल पे और उसने कहा आपको पता है कि जब कोई मुलज़म पुलिस से भागता है तो फिर उसको पीछे से फायर मार दिया जाता है। कैसा मुझे उसने ये कहा। कहता मैंने भी उसको कहा कि हमारे यहाँ भी, हम पठानों के यहाँ भी जब कोई मुसल्ली होता है ना तो उसको गोली मारते हुए बिस्मिल्लाह भी नहीं पढ़ी जाती। ये भी तो शेर अफजल मरवत है। उसके बाद अगली कहानी उन्होंने सुनाई कि फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर यहाँ पे लेके क्या आए, फिर कहाँ लेके गए, अगली बातें सारी उन्होंने की। वो सारी बात अपनी जगह। लेकिन उसके बाद वकास अकरम शेख आए, उन्होंने अपनी दास्तान सुनाई। उन्होंने कहा कि यहाँ कल एक हकीम लुकमान कह रहा था, अताउल्लाह तारड़ को कह रहे थे, वज़ीर इत्तलात को, एक हकीम लुकमान कह रहा था कि वो 10-12 फुट ही अंदर आए थे। उन्होंने कहा स्पीकर साहब ये जो ऊपर बॉक्स लगे हुए हैं, इन बॉक्सेस का फासला जो है वो गेट से जो है वो 10-12 फुट है। उन्होंने कहा मुझे और जैन कुरैशी को इस बॉक्स के पीछे मौजूद कमरे से पकड़ा गया। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जनाब स्पीकर क्या यही कसर रह गई है कि ये कितना फासला है वहाँ से वाहन में आके उठा के ले जाए, आपको चेयर से उतार के ले जाए। फिर दूसरे रुकन जो थे, बल्कि इसी ने वकास अकरम शेख ने कहा, उन्होंने कहा स्पीकर साहब
آپ کو پتہ ہے نا کسی کے گھر میں داخل ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ گھر والا یا مر جائے یا مار دے. تو اسپیکر صاحب آپ اندازہ کریں کہ آپ کے گھر میں داخل ہوئے ہیں, آپ نے کیا کیا ہے. پھر اس کے بعد احمد ڈوگر آئے. احمد ڈوگر نے تو کسر ہی نکال دی. انہوں نے ٹائم لائن گن کے بتائی کہ اتنے بج کے اتنے منٹ پہ اسپیکر صاحب میں نے آپ کو کال کی, اتنے بج کے اتنے منٹ پہ کال کی, میں نے آپ کو یہ کہا, اور ساتھ انہوں نے کہا میں کچھ زیادہ جو باتیں میرے آپ کے درمیان ہوئی ہیں میں اس ایوان میں زیادہ کرنا نہیں چاہتا. انہوں نے کہا آپ نے مجھے کہا کہ میں بے بس ہوں. آپ بے بس تھے. ان کی پھر تقریر ہوئی, پھر زین قریشی کی ہوئی, پھر جو ہے احمد ڈوگر انہوں نے بھی کہا. انہوں نے کہا کہ آپ کو کیا کسر رہ گئی ہے کہ آپ کو کرسی سے اٹھا کے جو ہے وہ نقاب پوش لے جائیں. وہ ساری بات انہوں نے کی. اور اس کے بعد اسپیکر صاحب جو ہے وہ ایک طرح سے پریشان تھے, چہرہ ان کا وہ جس طرح اسپیکر صاحب کہتے تھے نا اس کو جنرل قمر جاوید باجوہ کو کہ وہ آئے ٹانگیں ان کی کانپ رہی تھیں, پسینہ ان کے ماتھے سے چھوٹ رہا تھا. یہی پوزیشن جو تھی قمر جاوید باجوہ والی بقول سردار ایاز صادق کی, وہی سردار ایاز صادق کی بھی تھی. تو انہوں نے کہا آپ کی تقریریں تو یہ بتا رہی ہیں کہ میں جو ہے وہ ان کے ساتھ ملا ہوا تھا اور میں نے یہ سب کچھ کروایا اور میں اس میں ملوث تھا. اگر آپ یہی سمجھتے ہیں تو میں بھی جا کے کیلے میں بیٹھ کے سوچوں گا کہ مجھے یہاں رہنا بھی ہے کہ نہیں رہنا. مطلب انہوں نے ایک طرح سے استعفے کا اشارہ دے دیا. اسپیکر ایاز صادق نے استعفیٰ دینے کا اشارہ دے دیا. تو وہ ساری سچویشن بھی ہوئی. اب اس کے بعد آگے چلتے ہیں. مولانا فضل الرحمان امیر JUI, انہوں نے تو جس طرح وہ ہم کہتے ہیں نا ٹنڈولکر نے میدان کے ہر طرف چوکے چھکے مارے, مولانا تو وہ کام کیا. وہ میں کتنے دنوں سے آپ کو کہہ رہا تھا کہ مولانا حکومت کے جوڑوں میں بیٹھ جائے گا, حکومت کی آئینی ترمیم کو مولانا سپورٹ نہیں کرے گا. اور آج انہوں نے واضح اعلان کیا پارلیمنٹ میں. انہوں نے کہا کہ جو بھی خاص مقصد کے لیے کوئی حکومتی آئینی ترمیم آئے گی JUI اس کو سپورٹ نہیں کرے گی. اپوزیشن میں بیٹھے رہیں گے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ آئینی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے کہا ضرورت ہے, لیکن اس کے لیے تمام جماعتیں اپوزیشن مل کے بیٹھ کے کسی آئینی پیکیج پہ بات کریں تو پھر بات ہو سکتی ہے. اگر اپوزیشن ساری متفق نہیں ہوگی تو نہیں ہوگی. اور دوسرا انہوں نے کہا اگر حکومت آئینی عدالتی پیکیج نہ لے کے آئی تو اپوزیشن جو ہے وہ لے کے آئے گی. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جوڈیشل کمیشن اور پارلیمانی کمیٹی ان دونوں کا مشترکہ اجلاس ہونا چاہیے جس میں چیف جسٹس کے لیے 3 یا 5 سینئر ججوں کے نام دیے جائیں. وہ نام جو ہے ان کو آگے دیکھا جائے کہ کون اس کے قابل ہے. یہی بات انہوں نے اس کمیشن کے حوالے سے تو نہیں کہی, لیکن انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کی تقرری کا معاملہ بھی اسی طرح سے ہونا چاہیے. پھر انہوں نے صرف یہ نہیں کہا, انہوں نے کہا کہ وہ چیف جسٹس ہو, وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہو, وہ کوئی بیوروکریٹ ہو, کسی بھی ایکسٹینشن کے وہ خلاف ہے اور ایکسٹینشن کو نہیں مانیں گے. اگر یہ بات ماننی ہے تو پھر اس پارلیمان کو بھی ایکسٹینشن دے دیا کریں. مولانا فضل الرحمان نے جو اسپیکر پہ بم گرایا, انہوں نے کہا اسپیکر صاحب یہ جو آپ کے گھر پہ حملہ ہوا ہے, جو ہمارے گھر پہ حملہ ہوا ہے, اس کے بعد آپ کو چاہیے تھا کہ آپ 3 دن کے لیے اس پارلیمان کو احتجاجاً تالا لگا کے اجلاس بند کر دیتے. کہتے ہیں ہم اجلاس نہیں کریں گے اس احتجاج میں. اور دوسری طرف چلتے ہیں کہ اب یہ 4 لوگوں نے اپنی کہانی سنائی ہے. اب کل جو ہے وہ اگلی کہانی شروع ہونی ہے, اور اس میں سید نسیم علی شاہ جو کرک سے MNA ہیں, جن کو تہجد پڑھتے ہوئے گریبان سے پکڑ کر مسجد سے لایا گیا, جو حامد رضا صاحب نے بھی کہا, جو وقاص اکرم شیخ نے بھی کہا. کل جب وہ کہانی سنائیں گے کہ میں اس وقت مسجد میں کیا کر رہا تھا, تو مجھے کس طرح سے گھسیٹ کے باہر لایا گیا, تو وہ ایک اور کہانی ہوگی. باقی ارکان بھی اپنی کہانی سنائیں گے. تو یہ اس طرح سے آج کا دن تو امپورٹنٹ تھا ہی, کل کا دن اسی طرح سے اور بھی امپورٹنٹ ہوگا. اور آج سینٹ اجلاس جو ہے اس نے ایک قرارداد منظور کی ہے متفقہ طور پہ, اور اس میں کہا ہے کہ یہ پارلیمان پہ حملہ تھا, یہ ارکان کا اغوا تھا. اغوا, ابڈکشن کا ورڈ یوز کیا قرارداد میں. اور اگر کل قومی اسمبلی میں سینٹ والی ہی قرارداد آ گئی تو حکومت کدھر جائے گی؟ وہ طاولہ تارڑ صاحب کدھر جائیں گے جو کہتے تھے ان ارکان کو ایوان کے باہر سے پکڑا گیا ہے, پارلیمنٹ کے احاطے کے باہر سے. کل کی قرارداد ان کے لیے ایک چیلنج بن سکتی ہے جس طرح سے آج سینٹ میں بنی. اگرچہ حکومت نے اس کی مخالفت نہیں کی, حمایت کی, اگر مگر کر کے کی, لیکن کی. اللہ کرے کہ یہ پارلیمان کی ساری جماعتیں جو ہیں وہ متحد ہو جائیں اور یہ پارلیمان جو ہے وہ آگے چلے. پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی تھی, اس کا پہلا اجلاس ہوا ہے, کل اس کا دوسرا اجلاس ہے. اس اجلاس میں بھی دیکھنا ہوگا
کہ آگے کیا نکلتا ہے، لیکن اب تک کی ڈائریکشن کم از کم تھوڑی بہت تلخیوں کے ساتھ کہ خواجہ آصف اٹھ کر جانے لگے تھے، لیکن اس کے باوجود بہتر ڈائریکشن کی طرف جو ہے وہ چیزیں پھر بھی چل رہی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ یہ پارلیمان پاکستان کے 25 کروڑ عوام کا یہ نمائندہ، جتنا بھی نمائندہ ہے فارم 47 کے بعد ہی صحیح، لیکن ہے تو صحیح، پھر بھی آئین پاکستان کے مطابق، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے مطابق، پاکستان کے عوام کی منشا کے مطابق امید کرتے ہیں کہ یہ جھٹکا جو اس ایوان کو دیا گیا ہے یہ ان کے لیے سبق کا باعث بنے گا، اور یہ آئندہ کم از کم کچھ مشترکات کے اوپر چارٹر آف ڈیموکریسی کو اگر باقی جماعتوں تک نہیں بھی بڑھاتے تو چارٹر آف پارلیمنٹ ضرور کر لیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔